نبوتوں کی سند کو حسین کہتے ہیں. کبھی جو غور سے دیکھو تو نفس اللہ پر, کبھی جو غور سے دیکھو تو نفس اللہ پر اس کے پیاری سی شان کو حسین کہتے ہیں.
مسکرا کے زینب اللہ کی سونی تلوار نے علی کے سونے علی کی سونی تلوار نے مسکرا کے بھی کر لیجیے میں بڑے سے اپنے
سلامت رکھے ہمارے زمین اس کا نصیب کرے، چونکہ نو رجب بڑی قریب ہے، میرا دل پکڑتا ہے میں تمہوں ایک دو شیر، اس گھر کا ہر مرد محمد ہے، ہر مسلم بطور ہے، اتنی بڑی گل ہوگی میں میرا عقیدہ ہے، میرا عقیدہ ہے، میاں صاحب بابا جی ممبر پہ کھلو گے اتنے عقیدے دسن کی لوڑ کوئی نہیں، کیونکہ معصوم فرمے دل میں ابو ذر مجھ پہ زیادہ سلمان کے بارے میں سوالات نہ کیا کرو، کیونکہ ہو سکتا ہے میں تمہیں اس کے عقیدے کے بارے میں بتا دوں تو تم اسے مشرک سمجھ کے قتل کر دو، کیونکہ جو تمہاری نظر میں اللہ ہے مسلمان کی نظر میں میں علی ابن ابی طالب ہوں۔ بس گلا باقی تو بارے گا جسے تو سنا پیش کرنی چاہیے، عقیدے کا پتا لگنا کفالے جا کے وہ دل پوچھا جا کے ایک بار گھیرا مار کے میری مزید آ میرے جنازے کا پوچھا میرا چہرہ دیکھنا مجلس محمد حسین کا پتر ہے، محمد مصطفیٰ کا پتر، بجمان سلمان کو میں
سے بجا تو آپ جو قصیدے تھے مصر بہت وزنی ہے بھائی رتن ممبر کے آپ بہ گئے میں اندرا مکمل پہ کردا سرکار شبیب علیہ السلام نے سرکار علی اصغر علیہ السلام کا ذاکر بن کے مسکرا کے فکر کی تھی علی اصغر علی اصغر علی نے بھلا کیا نہیں
जितना दिया है खून मोहम्मद के दीन को, असगर ने मां का दूध भी उतना नहीं। मैं पंडित सूरी का बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अर्रबाब
बनावा वदा।